बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, प्रोग्राम के इस दूसरे हिस्से में आपको खुशामदीद कहता हूँ। और जैसा कि आप जानते हैं कि आज के जो अय्याम हैं आजकल के, वो यानी दो वजूहात से मशहूर हुए हैं। एक तो ईद मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरा हफ्ता वहदत। मैं यहाँ पे ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि किसी भी दिन के मनाने का मकसद सिर्फ़ ये नहीं होता कि उस दिन खुशियाँ मनाई जाएं या गम मनाया जाए और उस दिन जो है वो अच्छी पोशाक, अच्छी ग़िज़ा यही खाई जाए, बल्कि मकसद ये होता है किसी भी दिन के मनाने का कि उस दिन वाली हस्ती से कुछ सबक लिया जाए, उस दिन वाली हस्ती से कुछ सीखा जाए। जैसा कि मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि हम सब लब्बैक या रसूल अल्लाह पाकिस्तान में जाइए, जगह जगह आपको सड़कों पे, घरों के बाहर, शाहराहों पे लिखा हुआ मिलेगा लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। तो क्या लब्बैक का सिर्फ यही ज़ुबानी कह देना काफ़ी है, या जो उनका नमूना ज़िंदगी था या जो उनके उसवाए हुस्ना थे उनको भी जहन में रखना चाहिए? मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। आप ज़रा तवज्जो फरमाइए कि हम सब ने ये वाक़या पढ़ा हुआ है कि रसूल पाक एक रास्ते से गुज़रा करते थे और वहाँ पे एक काफिरा बूढ़ी औरत जो थी वो रहती थी, और वो रोज़ ही हजूर पे जो है वो गंद फेंका करती थी। एक बात तो याद रखिएगा कि जितना तारीख़ इस्लाम में हजूर को यतीम और बेबस और ये डिक्लेयर किया जाता है, इतना हजूर थे नहीं। मक्का के सरदारों के घर में पैदा हुए हुए थे, और वो कबीला जो था वो उस वक्त जो भी तवाइफ खाना काबा के लिए अपने वो यानी इस्लाम से पहले लोग आया करते थे, उनके खाने पीने का बंदोबस्त यही कबीला किया करता था, यही घर किया करता था, यही लोग सरदार थे। तो ज़रा सोचिए और अपनी ज़िंदगी पे इसे अपनाने की कोशिश कीजिए कि अगर हम गुज़र रहे हैं और एक औरत हम पे कूड़ा फेंकती है और रोज़ फेंकती है, चले एक दिन तो गलती से हो गया, जानबूझ के रोज़ फेंकती है, तो क्या हम उस औरत को बख्शेंगे? मगर यहाँ पे देखिए कि जिस दिन वो कूड़ा नहीं फेंक रही है, हजूर उसका पता करने चले जाते हैं कि खैरियत तो है कि आज इसने कूड़ा नहीं फेंका है। तो लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह कहने से काम नहीं चलता। जो उनकी दरगुजर की आदत थी, जो उनका माफ़ करने का तरीका था, हमें लब्बैक कहते हुए उन चीज़ों को भी जहन में रखना चाहिए। तो सहर मैं आपको इसमें अभी इन्वॉल्व करूँगा कि क्या लब्बैक या रसूल अल्लाह कह देना काफ़ी है, या क्या सिर्फ़ उनकी जो है वो ईद, उस दिन को ईद बना दिया जाए? इस बारे में आप क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं अपने नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम कहती हूँ, और इसके अलावा हफ्ता वहदत की और ईद मिलादुन्नबी की मुबारकबाद पेश करती हूँ। इस शेर से अपने गुफ्तगू का मैं आगाज़ करूँगी। कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। तो आप जैसा आपने फरमाया कि लब्बैक या रसूल अल्लाह कह देना ही काफ़ी नहीं है। हम पढ़ते हैं, बताते हैं, रसूल पाक की हदीसें सुनाते हैं और उनकी तर्ज़ ज़िंदगी के बारे में बहुत बात करते हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि हम उसमें से 50% भी अपनी ज़िंदगी पर अप्लाई करते हैं। मेरे साथ कॉलर हैं, पहले उनको अटेंड कर लें। जी बिल्कुल। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी अहमद बोल रहा हूँ। जी जी अहमद साहब, जर्मनी से। जी जी। मैं कल भी आपका प्रोग्राम सुना था, माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको जो सब्र और बातें मैं जब सुनी जी जी तो बहुत दुआ निकली
کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے, آمین. اور جو معاملات ہیں خدا تعالیٰ خود ہی, اچھے دلوں کے فیصلے خدا خود ہی کر دیتا ہے انشاءاللہ. میں 2-4 شعر لے کے آؤں پاکستان کے لیے. جو حالات ہیں, جو بچوں پر ظلم ہوا اور کل ووٹ دینے والے کہہ رہے میں اپنے ضمیر کے خلاف فیصلہ کیا ہے. جی ہاں خدا کا جو دیکھیں ظلم نہیں کہ ان بچوں کے لیے آنسو کبھی نہیں آئے جن کے پورے گھر اجڑ گئے, والدین روتے رہ گئے, مائیں روتی رہ گئیں, اور ان کی بد دعائیں اور آہیں کہاں تک خدا کے عرش کو چھو رہی ہیں. اور ان ظالموں کے آنسو بہ رہے ہیں کہ 12 سال سے گورنمنٹ کے پیسے تنخواہیں لے رہے ہیں, اور کتنے سال سے یہ ظلم کرتے آ رہے ہیں اور قتل و غارت کی ہولی کھیل رہے ہیں, اور آنسو بہے تو ووٹ کے اپنے ضمیر کے کہتے ہیں کہ خلاف فیصلہ کرنے پر آتے ہیں. میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, یہ چاند جی کچھ ایسے سو گئے ہیں ہمارے یہ ہم وطن, اٹھتے نہیں ہیں ہم نے 100 کیے جتن, سب عضو سست ہو گئے, غفلت سی چھا گئی, قوت تمام نو کے زبان میں ہی آ گئی. کون روتا ہے کہ جس سے آسمان بھی رو پڑا, محرما کی آنکھ غم سے ہو گئی تاریک و تار. آخری شعر ہے. جی دن برے آئے اکٹھے ہو گئے کہہ تو وبا, اب تلک توبہ نہیں, اب دیکھیے انجام کار. میں بس یہی عرض کرنا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ میرے ملک کو محفوظ رکھے اور ان ظالموں کے لیے غیب سے کوئی پکڑ کے سامان پیدا کرے. الہی آمین. بہت بہت شکریہ احمد صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا, بہت مشکور ہے آپ کے. جی تو سر آپ کچھ فرما رہی تھیں. جی تو کچھ حقائق ایسے ہوتے ہیں جن سے ہم خود نظر چراتے ہیں. جی ہم بحیثیت مسلمان ہم بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, اور ہم یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ہر مسلمان یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ میں دوسرے سے بہتر مسلمان ہوں. تو لیکن جب باری آتی ہے ان چیزوں کو اپلائی کرنے کی جو ہمیں مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائیں اور جو طرز زندگی بتایا, تو ہم اس میں تھوڑی سی جو ہے وہ اپنے تھوڑا سا کر جاتے ہیں, اپنے ساتھ ہی دھوکہ کر جاتے ہیں. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ لبیک یا رسول اللہ تو کہنا ہے ہی ہے, وہ اجر کا. معذرت چاہتا ہوں, پھر دوسرے کالر ہیں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب میجر صاحب میں مامی قبلہ سے بول رہا ہوں. جی یعقوب صاحب السلام علیکم. جناب آپ کو اور سارا بیٹی کو بھی السلام علیکم کرتا ہوں. ہاں جی. اور آپ کی باتیں سنو, حقیقت یہ ہے کہ یا رسول اللہ کہنے سے کام نہیں چلے گا. جب تک حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنے اندر نہ اپنایا جائے, جس انسان کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کے نبی کی سیرت نظر نہ آئے وہ مسلمان ہونے کا بہت کم رہ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی کی سیرت کو اور حضرت علی علیہ السلام کی سیرت کو اپنانے سے ہی ہم لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے رسول والے بیٹھ کے چلنے والے ہیں. جس انسان کے اندر سیرت محمدی نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ہم ایسے آدمی سے بچائے کہ جو ہم کو گناہ کی طرف لے کے جا رہا ہے, اور ہم کو بچانے والے صرف اللہ تعالیٰ کے نبی اور اہل بیت حضرت علی علیہ السلام ہے. ان کی سیرت کو اپنانا ضروری ہے. جناب اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں, اور جناب کی میں باتیں سن رہا ہوں, آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. اللہ حافظ جناب. اللہ حافظ جی, اللہ حافظ.
नेक्स्ट कॉलर हैं, हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप बोलें जी, कौन साहिबा बात कर रही हैं? मैं वटफोर्ड से रोजीना बोल रही हूँ। जी रोजीना बहन, तो पहली बार ही मुलाकात हो रही है, तो मेरी से आपको और सबको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक हो। जी जी, आपको भी बहुत मुबारक हो। अच्छा लग रहा है कि आपसे बात करके। तो मैं आपका नाम लूं, अगर आप मुझे बताएं कि आपका नाम क्या है। तो मैंने अभी ऑन किया ना, तो इनका नाम सहर है। शहर जी शहर तो बहुत अच्छा नाम है, प्यारा है नाम। जी, बहुत शुक्रिया। अभी मैं वो रसूल खुदा की नात देख रही थी, तो उसमें था ना, तो देखो मैंने वो देखा, तो आपका नाम भी देख शहर आ लेंगे। गया। ये तो बड़ी अच्छी बात है। अगर टाइम हो तो मैं थोड़ा सा कुछ रसूल खुदा की शान में जी पढ़ बिल्कुल, सके। जी बिल्कुल, क्यों नहीं। हाँ जी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला अल्लाह मुहम्मद व आले मुहम्मद। कहते हैं कि या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे। आंखें मुझे दी है तो मदीना भी दिखा दे, आंखें मुझे दी है तो मदीना भी दिखा दे। सुनने की जो कुव्वत मुझे बख्शी है खुदावंद, फिर मस्जिद नबी की अजानें भी सुना दे। या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, आमीन। आंखें मुझे दी हैं तो मदीना भी दिखा दे। हूरों की ना गुलामों की ना जन्नत की तलब है, मदफन मेरा सरकार की बस्ती में बना दे। या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, आंखें मुझे दी हैं तो मस्जिद कूफा मुझे दिखा दे। मैं ये थोड़ा सा ना अपना चेंज कर रही हूँ, मेरा वो उधर से होके आई हूँ, तो मेरा वो भी मुझे याद आ रहा है। तो या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, आंखें मुझे दी हैं तो मस्जिद कूफा भी दिखा दे। बेशक। या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, दी हैं आंखें तो मस्जिद नबवी दिखा दे। तो आपके और भी कॉलर होंगे तो इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होती रहेगी जी तो इंशाल्लाह। बहुत अच्छा लगा कि ये प्रोग्राम इतने अच्छे आप कर रहे हैं, जो दिखा रहे हैं ये हफ्ता इबादत। ये कल देखा है वो जलसा भी जो मैनचेस्टर में हो रहा था, तो इतनी खुशी हुई सबको देख के, और सारे एक प्लेटफॉर्म पे चल रहे थे। तो ऐसे ही होना चाहिए, मेरी तो यही दुआ है। तो आप भी दुआ में शामिल रखना। तो थोड़ा सा मेरे ना वो एक प्रॉब्लम है, तो वो ऑपरेशन होना है, तो आप सब मेरे लिए दुआ करना। और पाक परवरदिगार आपको बीमार करबला के सदके में सेहत कामिला दे। जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया रोजीना बहन आपका। नेक्स्ट कॉलर हैं, हेलो हेलो। ये मेरे ख्याल में उनकी कॉल ड्रॉप हो चुकी है, तो आप कुछ कह रही थी। जी जैसे हमारे कॉलर्स ने भी कहा कि सीरत मोहम्मदी को और सीरत अहले बैत को हम अपने ऊपर तारी कर लें, तो फिर हम एक बेहतर मुसलमान बन सकते हैं। बेशक, मैं भी वही कह रहा था, और मैंने ये सवाल बार बार किया, खुद से भी किया, कि अगर मैं एक गली से गुजर रहा हूँ और एक औरत डेली जो है वो मुझ पे कूड़ा फेंकती है, तो क्या पहले दिन तो शायद हो सकता है मैं चुप करके गुजर जाऊं कि इसने गलती की है या मिस्टेक से हो गया है, मगर दूसरे दिन अगर वो करती है तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि हम जो है उस पे तरस खाएं या उसे माफ करें। मगर हजूर जो कर रहे हैं, यानी ये वो चीज़ है, ये वो उसवाए हसना है, ये वो चीज़ें हैं। हम बहुत हदीसें पढ़ते हैं, हम बहुत जगह पे हजूर का जिक्र करते हैं, आपने ये फरमाया, आपने ये किया, आपने ये किया, और फिर ये भी कहते हैं लब्बैक या रसूलुल्लाह, लब्बैक या रसूलुल्लाह। मगर देखना ये है, देखें जितने अदियान, जितने मज़ाहिब इस दुनिया में आए, बेसिकली उनका मकसद मुआशरे की इस्लाह थी, यानी इंसानों को आपस में मिलजुल के कैसे रहना है।
تو اس میں دیکھنے کا سب سے بڑا یعنی جو چیز تھی وہ یہی ہے کہ حضور اگر ایک عورت کو معاف کرتے ہیں کہ یہ یعنی پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ حضور کے مقابلے کی تھی ہی نہیں. جی بالکل. اور جب اس چیز کو یا اس طرز زندگی کو اپنی طرز زندگی پہ لاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اگر ہمارا بس چل سکے تو پھر کسی کو بخشنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہ وہ چیزیں ہیں. اگر آپ کسی کا دن مناتے ہیں تو آپ کو یہ چاہیے کہ ان کی زندگی کو، ان کے طرز زندگی کو اپنے اوپر جو ہے وہ حاوی کیجئے. یہ اہل سنت تو سنت پہ جو ہے وہ بہت زیادہ پریشر ڈالتے ہیں، حالانکہ شیعہ بھی وہی شیعہ ہے جو حضور کی سنت پہ عمل کرتا ہے. مگر میں ایک اور واقعہ یہاں پہ ہی اپنے ناظرین کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے ائمہ کا کردار بھی دیکھنے کے قابل ہے. جیسا کہ اور یہ بھی سوال میں اپنے گاؤں میں تھا اور وہاں پہ کچھ دو گھروں کے درمیان جھگڑا تھا اور میری کوشش تھی کہ صلح ہو جائے، اور وہ ایک گھر بار بار یہی کہہ رہا تھا جی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جی انہوں نے یہ کیا ہے، جی انہوں نے یہ کیا ہے. وہاں پہ میں نے یہ واقعہ سنایا اور یہ واقعہ سنانے کے بعد واقعاً انہوں نے صلح کر لی. امام زین العابدین علیہ السلام ایسی ہستی، ایسی شخصیت ہے کہ جنہوں نے واقعہ کربلا اور سفر شام کمپلیٹ اپنے سامنے ہوتا ہوا دیکھا. ہر چیز کے وہ وٹنس گواہ تھے. جب رہا ہو کے قید یزید سے آپ واپس مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو ایک دن آپ جی مجھے سمجھ نہیں آئی ہے جی تو ایک دن آپ مدینہ منورہ کی ایک بازار میں سے گزر رہے تھے کہ ایک شخص نے آ کے آپ سے کہا کہ کیا آپ وہ جو گھڑ سوار دور سے آ رہے ہیں انہیں دیکھ رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا ہاں دیکھ رہا ہوں. کہا کہ وہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے پناہ دیں. امام زین العابدین نے اسے اپنے ساتھ لیا اور پچھلی گلیوں سے ہوتے ہوئے اسے اپنے گھر لے گئے. گھر میں لے جا کے اس کے لیے کھانا بنوایا گیا اور کھانا بنایا اہل بیت کی مستورات نے. بہرحال لمبی بات نہیں کروں گا. کھانا بنایا گیا، اسے جو ہے وہ غسل کے لیے پانی دیا گیا اور اسے کہا کہ تم ریسٹ کرو، اب میں جا کے ان گھڑ سوار کو دیکھتا ہوں. قصہ مختصر کہ دوسرے یا تیسرے دن آپ آئے اور اس سے کہتے ہیں کہ وہ گھڑ سوار ابھی واپس جا چکے ہیں. بات کو بعد میں شروع کروں گا. پہلے کالر ہیں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحبہ کہاں سے؟ میں سید علی بول رہی ہوں. میں دعاؤں کے لیے کہنا تھا. جی انشاءاللہ. میں بیمار ہوں، میرے بچوں کے لیے اور میرے گھر کے لیے اور میرے لیے دعا کرانی ہے. جی انشاءاللہ ہم لوگوں سے بھی جو اس وقت ہدایت کو دیکھ رہے ہیں ریکویسٹ کریں گے کہ جو بھی کالر دعا کے لیے کہتا ہے تو پلیز یہ آپ کا فرض بنتا ہے کہ اس کے لیے دعا بھی کریں، اور جب ہم اس کے لیے کوئی دعا کرتے ہیں تو اس پہ آمین بھی کہیں. پتہ نہیں آپ میں سے کس کی جو ہے وہ سن لی جائے. بہت شکریہ. جی بہت شکریہ. انشاءاللہ مولا سجاد کے بیماری کے صدقے میں آپ کو بھی جو ہے وہ صحت کاملہ ملے اور آپ کے بچے دین اور دنیا دونوں میں ترقی کریں. جی وہ میں نے 40 پاؤنڈ دینے تھے، اس کا کیا حساب ہے؟ مجھے تو آتا نہیں، اس میں کچھ بھی پتہ نہیں. میں نے پیسے بھیجنے تھے. میں اگر ایک سیکنڈ اگر آپ ہولڈ کریں تو آپ 12 بجے کے بعد رنگ کر لیں گی؟ ٹھیک ہے. ہاں جی آپ کو کنٹرول سب کچھ سمجھا دیا جائے گا. بہت شکریہ، بہت مہربانی. میرے لکھ دینا بھی مجھے ہمیشہ دعا میں یاد رکھیے گا. ہاں جی انشاءاللہ آپ فکر نہ کریں. میں قبلہ حضرات سے بھی کہوں گا کہ آپ کے لیے دعا ضرور کریں. بہت مہربانی، بہت شکریہ. تو میں وہ امام سجاد امام زین العابدین علیہ السلام کا واقعہ آپ کو سنا رہا تھا کہ
جب وہ دوسرے یا تیسرے دن وہ لوگ چلے گئے مدینہ سے تو آپ آئے اور اس شخص کو کہا کہ وہ جا چکے ہیں، اب آپ جہاں جانا ہے جاؤ. اس کو زادرہ یعنی خرچہ بھی دیا اور اپنا گھوڑا بھی دیا کہ یہ لو تم جاؤ. اس شخص نے جو خدمت ہوتی بھی دیکھی اتنے دن، تو جانے سے قبل امام سے کہتا ہے کہ شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں ہے، اس لیے میری اتنی خدمت کی اور مجھے سنبھال کے بھی رکھا. تو امام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور امام فرماتے ہیں کہ اپنے 18 سالہ بھائی کے قاتل کو کون بھول سکتا ہے؟ تم شہزادہ علی اصغر کے قاتل ہو، یہ میں جانتا تھا. تو کہا یہ اپنا رسول اللہ، پھر میرا اتنا دھیان آپ نے کیسے رکھا اور کیوں رکھا؟ کہا کہ میرے نانا کا دین یہ کہتا ہے کہ اگر آپ سے کوئی پناہ مانگے اور آپ اسے پناہ دے سکتے ہیں تو ضرور دیجئے گا. تو بات یہ ہے کہ ہم ان کے ماننے والے ہیں جو اپنے بھائیوں کے قاتلوں کو بھی معاف کر دیتے ہیں. دیکھیے ان واقعات کے سنانے کا مقصد یا ان چیزوں کے آپ تک لانے کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ آپ اس واقعے کو سنیں اور پھر کہیں واہ جی واہ سبحان اللہ، واہ جی واہ سبحان اللہ. اسے اپنی زندگی پہ لاگو کرنے کی بھی کوشش کیجئے. اور یہی ائمہ فرماتے ہیں کہ آپ ہم جیسے تو ہو نہیں سکتے، کم از کم بوذر و سلمان جیسے اور ان کے جیسے تو بن سکتے ہو. یعنی کوشش کرو کہ ان کے ہی جو طرز زندگی ہے، اسوہ حسنہ ہے، اس پہ چلنے کی کوشش کی جائے. تو واپس آتے ہیں ہفتہ وحدت کی طرف. تو کچھ کہنا چاہیے؟ آپ کی اسی بات سے یہ جو آپ نے واقعہ سنایا میرا خیال ہے کہ سب کے دلوں پہ اثر کر جاتا ہے کہ ائمہ طاہرین جو تھے ان کے اندر اللہ نے سیرت نبوی اس طرح کوٹ کوٹ کے بھر دی ہوئی تھی کہ وہ مکمل عکاسی کرتے تھے رسول پاک کی زندگی کی. اگر ہم یہ تو سوال تھا کہ ان کے بھائی کے قاتل کا جو انہوں نے معاف کر دیا، ہم تو بہت پیچھے ہیں ابھی. ابھی ہم تو جسے کہتے ہیں کہ ابھی ہم اس کی پہلی جماعت میں بھی نہیں ہیں. تو ہم قاتل کو تو دور ہے معاف کریں گے، میرا خیال ہے کہ ہمیں کوئی سخت بات کہہ دیتا ہے تو ہم اس کو بھی معاف کرنے پر تیار نہیں ہوتے اور پوری زندگی کے لیے اسے تعلق توڑ لیتے ہیں. بے شک بات یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ ہم ان ہستیوں جیسے تو نہیں ہو سکتے، مگر ان ہستیوں کی خوبیوں میں سے یا ہمیں کچھ تو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ چیزیں جو ہمارے لیے پاسبل ہیں، وہ چیزیں جنہیں ہم کر سکتے ہیں آسانی سے، کم از کم ہمیں ان پہ جو ہے وہ عمل کرنا چاہیے. یعنی اگر کالر ہیں بعد میں بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام، میں پونے سے صادق بول رہا ہوں. جی صادق صاحب. جی السلام علیکم. کہاں کا؟ وعلیکم السلام. ہاں کیا فاروق بھائی نے ریزائن دے دیا؟ معلوم پڑا میرے کو، کل معلوم پڑا. ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی. ارے فاروق بھائی کو آ جانا چاہیے، جو بھی گلے شکوے ہیں ان کو یہاں رہتے ہوئے دور کر کے، کیونکہ کیسے 6 سال سے انسان یہاں پہ کر رہے ہیں، ان سے اچھی بات چیت ہو گئی، دلی لگاؤ ہو گیا تھا ان سے. جی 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 ہم بھی اس کوشش میں ہیں، ہم بھی اس کوشش میں ہیں کہ انہیں فاروق بھائی سن رہے تو پلیز آ جائیے، جو بھی ہے آپ کا جو بھی پرابلم ہے اعتبار سالو کر لیے. جی جی آپ انشاءاللہ. وہی فاروق بھائی کے لیے فون کرنا تھا میرے کو، اس کے لیے مطلب لگا نہیں پایا. بہت ابھی تو میں ویسے بھی باہر ہوں، ٹی وی کے سامنے بھی نہیں ہوں، لیکن میرے کو اتنی فکر تھی کہ مطلب ابھی فون کرو کسی بھی حالت میں. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ. آپ فاروق سے اور ہدایت سے اظہار یکجہتی کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہماری بھی کوشش ہوگی اور امید ہے کہ مسئلہ حل کر لیا جائے. ایک دل سے ان سے صبح غم تو ہے نا، وہ صبح ہدایت تو میں ان کی وجہ سے بیٹھ کے دیکھتا تھا کہ ان کی جو بات چیت کرنے کا لہجہ طریقہ بہت اچھا لگتا تھا. جی جی اور سب کمیٹی والوں کو چاہیے کہ جو بھی ان کی پرابلم ہے، ایک انسان 6 سال سے کر رہا ہے، ساتھ میں رہ رہا ہے آپ کے ساتھ، ایک ممبر کی طرح ہے. اب آپ اتنے بڑے ممبر چلے جائیں گے تو پھر ہم
हमारे लिए मेंबरशिप तो कैसे बन पाएंगे बताइए ना फिर। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं अरे आप। हम लोग का भी दिल हो रहा था कि चलो, मैंने भी फारूक भाई से बीच में बोला था कि चलिए कुछ अब हम लोग भी सारे एक्सेल हो जाएंगे तो अभी थोड़ा बहुत हम लोग भी शुरू होने वाले इंडिया से, हम भी चालू करने वाले थे, लेकिन अब फारूक भाई मेन हिस्सा ही चले जाएंगे तो फिर हम लोग का तो दिल और छोटा हो जाएगा। बोले यार ये मेंबर 6 साल से कर रहे काम, वो चले गए। जी जी बड़े अफसोस की बात होती है। मैं इस चीज को ज्यादा, देखिए बात सुनिए, मैं इस चीज को ज्यादा ऑनलाइन नहीं डिस्कस करना चाहता। आपने अगर कोई बात करनी है तो आप बाद में फोन कीजिए, हम आपसे बात करेंगे इंशाल्लाह। कोई भी नहीं चाहता, ना हम चाहते हैं ना हम चाहते हैं कि फारूक हमें छोड़ के चला जाए। जी जी इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, इंशाल्लाह दुआ करते हैं हम भी कि आ जाए वो। ठीक है, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। आपने अपना जो है वो इजहार मोहब्बत किया। नेक्स्ट कॉलर हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन साहबा कहाँ से? मैं पेरिस से बात कर रही हूँ, नाम नहीं बताना चाहती। जी फरमाइए। से बात करना चाहते थे। जी जी हम इससे बात करना चाहते थे। भाई फारूक से, वो बेटा है, भाई हम बहुत प्यार करते हैं, बहुत इज्जत करते हैं। जी जी बहरहाल उनसे एक पैगाम दीजिएगा, क्या ये इबादत पे राइन नहीं होते? आप तो इबादत करते थे। बेशक बेशक, ये इबादत सब करते थे आपके साथ, और खासकर बच्चे आपके लिए इबादत करते, आप बच्चों को करते थे। बेशक बेशक, इबादत से राइन नहीं होते। मेहरबानी प्लीज, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। आज से बोलो इबादत से रिजाइन नहीं होते। इबादत से रिजाइन कौन करता है? वो तो आखिरत में भी इबादत चाहिए ना। बेशक बेशक जी, बहुत मेहरबानी आपकी। प्लीज जरा ऐसे बस मेरा पैगाम दे दीजिए, अगर सुन रहे हैं तो मेहरबानी उनकी, प्लीज वापस आ जाए। जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ये आपके वसीले से आलम तो आलम है ना, बहुत बड़े हैं ना। जी जी, सारी कामयाबियां ये आपकी हैं। जी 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 इंशाल्लाह इंशाल्लाह, हम पूरी कोशिश करेंगे कि वो इबादत पे रिजाइन नहीं होते, गिले शिकवे दूर हों, और उम्मीद है कि इंशाल्लाह दूर होंगे। इंशाल्लाह। बहुत मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया। ये मौला का चैनल है, किसी का नहीं है। बेशक बेशक, किसी का नहीं, बिल्कुल किसी का नहीं है, मौला का चैनल है। बेशक, इतने काफी है, मैंने इतने कहना था। जी बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। यानी आपने इजहार हमदर्दी किया। नेक्स्ट कॉलर हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मैं दोबारा आया, मैं आपसे गुजारिश करना चाहता था। जी जी, कभी कभी मैं ये नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या ऐसा कोई इल्मी कलाम लेकर हाजिर होना चाहता हूँ, तो आने की इजाजत है या? बिल्कुल इजाजत है जी, क्यों नहीं है। अच्छा जी, क्यों नहीं है। तो ये नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि आजकल ये दिन चल रहे हैं। जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, उसके ऊपर 2-4 शेर जी बिस्मिल्लाह कीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिए। एक आप से निस्बत मुझे दरकार नबी जी है, और हवाले सभी बेकार नबी जी। दिल चीर के मैं कैसे जमाने को दिखाऊं, इस दिल में फकत आपका है प्यार नबी जी। जिस दिन भी दुरूद आप पे जी भर के मैं भेजूं, वो दिन है मेरे वास्ते त्योहार नबी जी। हम लोग तेरे नाम पे कटने को है राज़ी, जिंदा हो मुकद्दर में के होदार नबी जी। एक नाम मोहम्मद से जहां महक रहा है, ताश्र रहेगी ये
یہی مہکار نبی جی، ذکر آپ کا آئے تو چہک اٹھتے ہیں عاشق، قائم رہتا حشر یہ چہکار نبی جی۔ ماشاءاللہ، خدا حافظ۔ خدا حافظ جی، مولا آپ کو سلامت رکھے، بہت اچھا کلام پیش کیا۔ نیکسٹ کالر ہیں، ہلو السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، علی مدد۔ مولا علی علیہ السلام کی مدد بیٹی۔ انکل میں نرجس بطول بات کر رہی ہوں جی پاکستان سے۔ نرجس کیسی ہیں آپ، ٹھیک ہیں؟ جی انکل میں اچھا ٹھیک ہوں، ماشاء اللہ، آپ سنائیں؟ بالکل الحمدللہ ٹھیک ہوں۔ آپ کچھ سنائیں گی؟ جی انکل ہم قصیدہ سنانا چاہتے ہیں۔ انکل فروخ کیوں نہیں آ رہے؟ انکل فاروق ناراض ہے تھوڑا، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا، آ جائے گا، آ جائے گا، آ جائے گا انشاءاللہ۔ چلیے سنائیے آپ۔ انکل اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ نبی یا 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 نبی، فخر کونین کو تیری نالین کو، فخر کونین کو تیری نالین کو، تو ہے عرش بری یا نبی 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 یا نبی، مرحبا لوح محفوظ سینہ تیرا، خلد کوثر بنا ہے پسینہ تیرا، مرحبا لوح محفوظ سینہ تیرا، خلد کوثر بنا ہے پسینہ تیرا، خلد کی ہے ضمانت سفینہ تیرا، خلد کی ہے ضمانت سفینہ تیرا، معاشر نہیں معاشر نہیں، اس کو شاہدی تو ہے تیرے قریب، یا نبی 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 یا نبی، مرحبا لوح محفوظ سینہ تیرا، خلد کوثر بنا ہے پسینہ تیرا، مرحبا لوح محفوظ سینہ تیرا، خلد کوثر بنا ہے پسینہ تیرا، خلد کی ہے ضمانت سفینہ تیرا، خلد کی ہے ضمانت سفینہ تیرا، نہیں نہیں، اس کو شاہدی جو تیرے قریب، یا نبی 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 یا نبی، تو علی کل ایمان کا ایمان ہے، چلتا پھرتا زمین پر تو قرآن ہے، تو علی کل ایمان کا ایمان ہے، چلتا پھرتا زمین پر تو قرآن ہے، تو جہاں میں صداقت کی پہچان ہے، تو جہاں میں صداقت کی پہچان ہے، تجھ میں شاہدی کا پرو یقین، تجھ میں شاہدی کا پرو یقین، تو ہے ایسی امین، یا نبی یا نبی یا نبی نبی یا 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 نبی۔
अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। खुदा हाफिज़ अंकल। खुदा हाफिज़ बेटा। ये बच्चियां भी तकरीबन हिदायत का हिस्सा बन चुकी हैं। अल्लाह पाक इन्हें खुश व खुरम रखे, इन्हें शाद व आबाद रखे, और यानी पाकिस्तान से डेली कॉल करके बहुत बड़ी बात और यानी मैं जानता हूं कि फाइनेंशियल सिचुएशन भी इतनी वो नहीं है, मगर उसके बावजूद इसे अपनी इबादत समझ के ये बच्चियां इस प्रोग्राम में हिस्सा लेती हैं। दुआ गो हूँ कि पाक परवरदिगार इन्हें खुश व खुरम रखे। बहुत मेहरबानी बच्चियों के आपने रिंग किया, और अभी मुझे कहा जा रहा है ब्रेक पे जाने के लिए। तो ब्रेक पे जाने से पहले जो है वो कुछ मैं कहना चाहता था, मगर इंशाल्लाह आपसे बात होगी ब्रेक से आने के बाद। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।